بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم فرمانے والا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، خالص ایمان اس شخص میں ہے جو خدا کے لیے دوستی کرتا ہے اور خدا کے لیے ہی دشمنی کرتا ہے، اور جب کوئی آدمی ایسا کرتا ہے تو وہ خدا کی دوستی کا حقدار ہو جاتا ہے، کیونکہ خدا فرماتا ہے کہ میرے بندوں میں سے وہ لوگ میرے دوست ہیں جن کا ذکر میرے ذکر کے ساتھ ہوتا ہے اور ان کے ذکر کے ساتھ میرا ذکر ہوتا ہے۔